एपिसोड 44। सूरज निकल आया था और उसके साथ ही दुश्वार गुजार रास्ते का आगाज हो गया था। हसन ने ड्राइविंग जारी रखते हुए बात की। बदनामी कबीला इस हद तक पुरस्कार है कि उसके आसपास रहने वाले कबाइल भी उसके बारे में ज्यादा नहीं जानते। वो अपने आप में गुम और सिमटा रहने वाला कबीला है। उसके अफराद शाजी अपने इलाके से बाहर आते हैं। इसके बावजूद आप मानने के लिए तैयार नहीं है कि एमन और उसके साथी किसी खास वजह से हमारे इलाके में मौजूद थे, जो उनके मस्कन से सैकड़ों किलोमीटर दूर है। मुमकिन है तुम दुरुस्त कह रहे हो। इस सफर में यह कदा भी खुल सकता है कि इस लड़की के साथी हमारे इलाके में क्या कर रहे थे। उस्ताद मोहतरम, क्या हम बेकार में ये काम नहीं करे? मेरा मतलब है, इसको कबीले तक पहुंचाना जरूरी तो नहीं है। हम इसे मकामी हुक्काम के हवाले भी कर सकते हैं और इन छुट्टियों को हम किसी बेहतर मकसद के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे नांगा पर्वत की ट्रैकिंग। हसन ने नफी में सरे लाया। मैंने इस लड़की से वादा किया है कि इसे इसके घर तक पहुंचाऊंगा। अगर तुम नांगा पर्वत की तरफ जाना चाहते हो तो सवाद से स्कर्दू की तरफ चले जाओ। ये सारे मुहाफिज भी तुम्हारे साथ होंगे। मैं एमन को लेकर अकेला चला जाऊंगा। ये मुमकिन नहीं है। मैं और महापारा आपके साथ रहेंगे। इस सूरत में नांगा पर्वत की तरफ जाने का सवाल ही पैदा नहीं होता जबकि आप हमारे साथ ना हो। हसन बोला, मैं नहीं चाहता कि महापारा इस सफर की सोबतों में पड़े। मुझे जो मालूमात मिली हैं उनके मुताबिक बड़नामी कबीले के इलाके की तरफ जाने वाला रास्ता बेहद दुश्वार गुजार है। अगर पीछे हालात खराब ना होते तो मैं तुम दोनों को हरगिज़ साथ न लेकर आता। यानी हालात की खराबी भी कभी कभी मुफीद साबित होती है। मैं हंस पड़ा। सवाद तक का सफर 8-9 घंटे का था, बशर्ते कि रास्ता साफ मिलता, यानी कहीं लैंडस्लाइडिंग ना हुई होती और किसी नदी या नाले या दरिया का पुल गिरा होता। इस सूरत में हम शाम तक सवाद पहुंच जाते। हम 5:30 बजे रवाना हुए थे और 11 बजे एक मुनासिब जगह चश्मे के किनारे पड़ाव डाला। खाना घर से तैयार करके लाए थे, वो खाया। स्टोव जलाकर चाय और कॉफ़ी तैयार की गई। गार्ड्स की जीप हमसे कुछ फासले पर थी। अगरचे दूर दूर तक किसी खतरे का नामो निशान नहीं था, मगर उनमें से 2 मुस्तैद अंदाज में दोनों तरफ नजर रखे थे, जबकि 2 खा पी रहे थे। जब वो फारिग हुए तो उन्होंने ड्यूटी संभाल ली और पहरा देने वाले पेट पूजा करने लगे। खा पी कर महापारा और एमन चश्मे के किनारे जा बैठी। महापारा ने गलती से पानी में पाँव डाला और चीख मारी, माय गॉड, इतना ठंडा पानी। हसन उनके पास चला गया। इस इलाके में जब खासी गर्मी पड़ती है तब भी इन नदी नालों का पानी बर्फ की तरह सर्द रहता है। मुझे तो लग रहा है मेरा पाँव ही गायब हो गया। वो दोनों बातों में लग गए। मैं एक तरफ झाड़ी नुमा दरख्त के साए में नींद दराज हो गया। हसन ने 1 बजे तक रवानगी का बताया था। हम आधा फासला तय कर चुके थे, इसलिए मैंने जरा आराम करने का सोचा। मैं आंखें बंद किए लेटा था कि अचानक मुझे अपने पास किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ। मैंने आंखें खोली। एमन 1 फुट दूर बैठी बड़े पुरशौक अंदाज में मुझे देख रही थी। मुझे ऐसी निगाहों का खासा तजुर्बा हो चुका था, इसलिए उसके इस अंदाज में मौजूद पसंदीदगी भांपने में कोई दुश्वारी नहीं थी। मुझे मुतवज्जो पाकर वो शर्मा गई। मैंने शरारत से पूछा, एमन, क्या देखती हो? तुम बहुत अच्छा है। उसने रुक रुक कर कहा, फिर शर्माए हुए अंदाज में बोली, हमको अच्छा लगा। तुम भी मुझे अच्छी लगती हो। मैंने खास लहजे में कहा तो वो फिर शर्मा गई। तुम इधर क्यों आई थी? मैंने दिलकश मुस्कुराहट के साथ पूछा। एक आदमी हमको इधर लाया। उसने इंकशाफ किया। ओह, वो बुरा आदमी कौन था? मैं उसे मारूंगा। मैंने बेकरारी दिखाई। हम नहीं जानता। वो तुम्हारा जैसा। इससे आगे उसकी समझ में नहीं आया। मैं सोच में पड़ गया। फिर पूछा, मेरे जैसा? मेरे जैसा क्या? एमन ने मेरी आंखों की तरफ इशारा किया। ये हमको इससे डर। हमारा लोग आया हमको ले जाने के लिए, पर सब मर गया। उसने बेबसी से मेरी तरफ देखा, जैसे मुझे अपनी बात का मफहूम पूरी तरह समझाने से कासिर हूँ, मगर मैं समझ रहा था और कहानी भी मेरी समझ में आ रही थी। मैंने फिर पूछा, उस बुरे आदमी ने मार दिया सबको? हाँ, उसने मार दिया। बुरा आदमी हमको ले जाता, हम भाग गया। उसकी बात काबिल गौर थी। उसने कहा, उसे एक बुरे आदमी ने उसके कबीले से अगवा किया। उसकी आंखें मेरी तरह नीली थी। क्या वो कोई गैर मुल्की था? उसने एमन को छुड़ाने के लिए आने वाले सारे अफराद को मार दिया था और एमन को दोबारा अपने कब्जे में करने की कोशिश की, मगर वो भाग गई और फिर मुझे मिल गई। मैंने उसे तसल्ली दी, तुम फिक्र मत करो, हम तुम्हें तुम्हारे कबीले में पहुंचा देंगे और अब वो बुरा आदमी आया तो उसे खूब मारेंगे। वो खुश हो गई थी। उसे मारना? वो हमको मारता, जलाता, और देख। उसने अपने बाजू से आस्तीन ऊपर की। कोहनी से ऊपरी हिस्से में सिगरेट से दागे जाने के 6-7 निशानात थे। उसने जलाया क्यों? हमसे ओ कब पूछता।
ओक? ये ओक क्या चीज़ है? ओक? उसने बेबसी से मेरी तरफ देखा। फिलवक्त उसकी नौज़ायदा उर्दू ओक की तशरीह से कासिर थी। बहरहाल ये ओक इतनी अहम चीज़ थी कि उसके लिए एमन को उसके बारे में मालूम करने की कोशिश की गई थी। दूसरी तरफ वो कबीले वालों के लिए इतनी अहम थी कि उसे छुड़ाने के लिए वहाँ से एक दस्ता आया था और वो सब उस शख्स के हाथों मारे गए थे जो एमन को अगवा करके लाया था। अभी मैं सोच ही रहा था कि एमन से किस तरह ओक की वजाहत चाहूँ कि महापारा ने उसे आवाज़ देकर बुला लिया। वो सामान समेट कर जीप के अकबी हिस्से में रखने लगे, यानी रवानगी करीब थी। मैंने उठकर चश्मे के यकबस्ता पानी से मुंह हाथ धोया। जहन पर पुरतकल्लुफ लंच से जो खुमार छा रहा था वो खासी हद तक उस पानी से दूर हो गया। चारों मुहाफिज भी तैयार थे। बरखुरदार, एमन से क्या बात हो रही थी? मैं देख रहा था तो मुझसे सवाल किए जा रहे थे। हसन ने जीप स्टार्ट करके आहिस्ता से पूछा। मैंने उससे वो उगलवा लिया जो आप इतने दिन से कोशिश के बावजूद मालूम नहीं कर सके थे। मैंने फखरिया कहा, फिर हसन को मुख्तसरन एमन से होने वाली बातचीत के बारे में बता दिया। एहतियातन मैंने अंग्रेजी जुबान इस्तेमाल की थी क्योंकि एमन उर्दू खासी हद तक समझ लेती थी। हसन हैरान हुआ। योग क्या चीज़ है? यही बात तो वो बता नहीं पा रही, लेकिन हम उसके कबीले तक जा रहे हैं, वहाँ हम ओक के बारे में मालूम कर सकते हैं। नहीं, इस बात को इतना आसान मत समझो। अगर ओक को ऐसी चीज़ है जिसके पीछे गैर मुल्की हो और वो उसे हर कीमत पर हासिल करना चाहते हो तो ये कोई पुरस्कार शय होगी, कोई अनमोल शय जो दुनिया में कहीं और नहीं मिलेगी। इस सूरत में कबीले वाले उसके बारे में आसानी से बताने पर रजामंद नहीं होंगे। तो ना बताएं, हम कौन सा उसके बारे में जानने के लिए मरे जा रहे हैं? लड़की को उन तक पहुंचाकर हम अपनी राह लेंगे। हाँ, हमें किसी गैर ज़रूरी चक्कर में नहीं पड़ना है। हसन ने आहिस्ता से कहा। अचानक मैं चौंका। उस्ताद मोहतरम, अभी अभी मेरे जहन में एक बात आई है, कहीं रूसी भी ओक के चक्कर में तो नहीं आए थे? हसन ने मेरे मुंह की बात छीन ली। यही बात है, इसी से अंदाजा कर लें कि यह कितनी अहम चीज़ है। एक ताकतवर मुमलिकत भी उसके पीछे थी, बल्कि मुमकिन है कि अब भी हो। होने को तो बहुत कुछ हो सकता है, बस इतना याद रखना कि हमें इस मामले में ज़्यादा नहीं जाना है। ओके बॉस। शाम 6 बजे के करीब हम सवात की वादी में दाखिल हो रहे थे। वादी के वस्त में दरिया बह रहा था जिसके दोनों तरफ सवात का शहर आबाद था। दरिया पर पार जाने के लिए पुख्ता पुल था, लेकिन बाज़ जगहों पर झूलने वाले रस्से के पुल थे। दरिया के किनारे होटल्स थे, उनमें से बाज़ होटल खाने पीने के लिए मखसूस थे, जिन्होंने बहते पानी पर चारपाइयाँ डालकर सयाहों के लिए अनोखे ताम का बंदोबस्त कर रखा था। मगर हसन ने ज़रा बुलंदी पर सेबों और खुबानियों के दरख्तों से घिरे एक ज़रा पौश किस्म के होटल का इंतखाब किया। उसकी इमारत पुराने ज़माने में शायद शाही ख़ानदान के ज़ेर इस्तेमाल रही थी। उसका मखसूस शाहाना तर्ज तामीर और तामीर में आला दर्जे की नक्काशी यही ज़ाहिर कर रही थी। हसन ने पहले ही बुकिंग करवा ली थी, वरना इस मौसम में यहाँ मुश्किल से ही जगह मिलती है। सवात में भी खासी गर्मी थी, इसके बावजूद सयाहों का रश कम नहीं था। ये दरअसल वो लोग थे जो नारान, कागान और दीर वगैरह जाने के लिए यहाँ पड़ाव डालते हैं। होटल में ताम और क़याम की आला दर्जे की सहूलियात थी, मगर थकान इतनी थी कि खाने के जायके पर गौर करने का मौका ही नहीं मिला। बस खाना खाया और सोने के लिए अपने अपने कमरों में चले गए। हसन ने 3 कमरे बुक कराए थे, एक मेरे लिए, एक अपने लिए और एक महापारा और एमन के लिए। गार्ड्स के लिए होटल के सहन में खैमा लगाने की इजाज़त हासिल कर ली थी। सारी रात बेख्वाब नींद सोने के बाद हसन अली ने सबको मुँह अंधेरे उठा दिया, क्योंकि हमें सूरज निकलते ही वहाँ से रवाना होना था। जल्दी से नाश्ते और दूसरी ज़रूरत से फारिग हुए। नाश्ते में पराठे और देसी अंडे थे, उसके साथ बेजायका सी चाय थी। अलबत्ता कॉफ़ी का मज़ा बेहतर था। बिल अदा करके हमने सामान जीपों पर लोड किया और एक बार फिर सफ़र शुरू कर दिया। इस बार सफ़र पहले से ज़्यादा दुश्वार और सुस्त था। हसन ने बताया था कि मुमकिन है आज रात खुले आसमान तले खैमों में बसर करना पड़े। सवात में गर्मी थी, मगर जैसे जैसे हम बुलंदी की तरफ जा रहे थे फ़िज़ा खुश्क होती जा रही थी। उस वक्त हम सतह समंदर से 7000 फुट की बुलंदी पर थे। जीप मज़ीद बुलंदी की तरफ जा रही थी। जीप पहाड़ के किनारे से लगकर रेंग रही थी। बाज़ औक़ात मुख्तसर सी हरी भरी वादियाँ भी आ जाती थीं, लेकिन ज़्यादातर हम खुश्क और ऊंचे पहाड़ों पर सफ़र करते रहे। उस जगह ड्राइविंग आसान नहीं थी, इसलिए हसन की सारी तवज्जो ड्राइविंग पर थी। मैं बोर होता रहा। महापारा और एमन भी बातें कर करके अब खामोश थी। इस बार मुहाफिजों वाली जीप आगे थी और उसमें गाइड भी था जो जीपों के सफ़र के दौरान हमारी रहनुमाई करता और हम एक गाँव तक पहुँचते, जहाँ से हमें पैदल और खच्चरों पर सफ़र करना था। ये सफ़र 2 दिन तक जारी रह सकता था, तभी हम एमन के कबीले पहुँच पाते। गोया 4 दिन का सफ़र था। 12 बजे हम एक छोटी सी वादी में रुके। चारों तरफ खुश्क और भूरे पहाड़ थे, उनके दरमियान ये हरी भरी वादी अनोखी लग रही थी। वादी के एक तरफ से पानी आबशार की सूरत में नीचे गिर रहा था और बहता हुआ कहीं जा रहा था। हमने उस आबशार के करीब पड़ाव डाला। इस बार ताज़ा खाने के बजाय टिन बंद ग़िज़ा पर गुजारा करना पड़ा। मैंने तले हुए मटर और मछली ली थी। खाने के बाद कॉफ़ी पी।
صبح سے اب تک بیٹھے بیٹھے جسم اکڑ گیا تھا۔ میں نے حسن سے اجازت مانگی، اگر آپ کو اعتراض نہ ہو تو میں ذرا اوپر تک ہو آؤں، جسم اکڑ گیا ہے۔ مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے کیونکہ میں خود تمہارے ساتھ چل رہا ہوں، ڈرائیونگ نے بور کر دیا ہے، تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ میں نے بناوٹی غصہ سے کہا۔ ذرا دیر بعد ہم دونوں وادی کے اوپری حصے کی طرف جا رہے تھے۔ راستہ ذرا دشوار تھا لیکن ہمیں اس قسم کے راستوں کا بہت تجربہ تھا۔ حسن کے گلے میں دوربین لٹک رہی تھی۔ اس وقت مجھے علم نہیں تھا کہ وہ ایک خاص مقصد کے تحت اوپر جا رہا ہے۔ اس نے وادی کے بلند ترین حصے میں پہنچ کر دوربین آنکھوں سے لگائی اور اس طرف دیکھنے لگا جہاں سے ہم آئے تھے۔ چند لمحے وہ دوربین ادھر ادھر گھماتا رہا، پھر اس نے کوئی چیز دیکھ لی اور دوربین اس پر مرکوز کرنے لگا۔ وہ 10-15 منٹ تک دوربین سے جائزہ لیتا رہا، پھر اس نے دوربین آنکھوں سے ہٹا لی۔ تو میرا اندازہ درست تھا۔ شکر ہے، میں نے خلوص نیت سے کہا۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ آپ کا اندازہ درست تھا، غلط نہیں ہے، میں نے سادگی سے کہا۔ حسن نے دوبارہ دوربین سنبھال لی اور میں ارد گرد کا نظارہ کرنے لگا۔ دور شمال مغرب میں برف پوش پہاڑیاں چمک رہی تھی۔ اس وقت بھی ہم کوئی 8,000 فٹ کی بلندی پر تھے۔ چٹانیں گرمی سے تپ رہی تھی لیکن ہوا خنک تھی۔ مجھے پیاس لگ رہی تھی، ویسے بھی کھانے کے بعد پانی کے بجائے میں نے کافی لی تھی، اس لیے اب پیاس زیادہ ہی محسوس ہو رہی تھی۔ میں منتظر تھا کہ حسن علی فارغ ہو تو ہم نیچے چلیں، مگر لگتا تھا اسے کچھ زیادہ ہی دلچسپ منظر نظر آ گیا تھا۔ میں نے اکتا کر کہا، استاد محترم، یہاں پر عورتیں بھی نہیں ہوتی، پھر آپ دیکھ کیا رہے ہیں؟ باکو بات۔ وہ دوربین ہٹائے بغیر گھرایا۔ اوکے، مگر ارشاد تو فرمائے کہ اتنی دیر سے کس کو تاڑ رہے ہیں؟ میرا شبہ تھا کہ ہمارا تعاقب کیا جا رہا ہے اور یہ شبہ درست نکلا۔ تقریباً 1 میل دور ایک اور قافلہ ہے۔ ممکن ہے وہ بھی اس روٹ پر سفر کرنے والے ہوں۔ اس راستے پر سفر کرنے میں پابندی تو نہیں ہے۔ یہ راستہ بہت کم استعمال ہوتا ہے کیونکہ نہ تو یہ کسی معروف تفریحی مقام کی طرف جاتا ہے اور نہ ہی برفانی پہاڑوں کی طرف جانے کے لیے موزوں ہے۔ میں نے راستہ اس وجہ سے اختیار کیا تھا کہ ایک تو ہم جلد پہنچیں گے اور دوسرے کسی سے مدبھڑ کا امکان نہیں ہوگا۔ روانگی کے 1 گھنٹے بعد میں نے محسوس کیا تھا کہ ہمارا تعاقب کیا جا رہا ہے۔ اس خیال کی وجہ تم خود دیکھ لو، نیلی جیکٹ والے پر خاص نظر رکھنا۔ حسن نے زاویہ درست کر کے دیا تو ایک دم ایک منظر سامنے آ گیا۔ یہ 2 بڑی جیپیں تھیں جن پر خاصا سامان لدا تھا۔ خاص بات یہ تھی کہ وہ سب کے سب مسلح تھے۔ میں نے نیلی جیکٹ والے کو تلاش کر لیا۔ وہ ایک جیپ کے بونٹ سے ٹیک لگائے بیئر کا ٹین پی رہا تھا۔ چہرے سے سفید فام نظر آتا تھا۔ اس کے خد و خال دیکھنے کے لیے میں نے دوربین ایڈجسٹ کی اور پھر چونکا۔ اس شخص کے چہرے پر نیلگوں آنکھیں تھیں، ویسی آنکھیں جیسی میری ہیں۔ ایمن نے اسی شخص کے بارے میں بتایا تھا کہ اس نے اسے اغوا کیا تھا اور جب اس کے قبیلے والے اس کو چھڑانے آئے تو اس نے ان سب کو مار دیا تھا۔ دیکھنے میں وہ ایک عام سا سفید فام سیاح لگ رہا تھا۔ استاد محترم، اگر یہ وہی شخص ہے جس نے ایمن کو اغوا کیا تھا تو ہم سب خطرے میں ہیں۔ اسی وجہ سے میں نے یقینی طور پر فرض کر لیا ہے کہ یہ ہمارے تعاقب میں ہے اور اب ہمیں ایسے ہی چوکنا رہنا ہوگا۔ اسلحہ ہمارے محافظوں کے پاس ہے، بہتر ہے انہیں خبردار کر دیں۔ وہ بھی کروں گا، مگر ہمارے پاس بھی اسلحہ ہے۔ ہم نیچے آئے جہاں ایمن اور مہاپارا مصروف تھی۔ مہاپارا کی اس سے اتنی انسیت دیکھ کر مجھے ڈر لگنے لگا کہ جب ہم واپس آئیں گے تو وہ ایمن کو زیادہ مس کریں گی۔ حسن نے جا کر گارڈز کو بریف کیا اور واپس آ کر اپنی جیپ کے عقبی حصے سے ایک بیگ نکالا۔ اس میں 2 عدد خودکار رائفلیں کھلی حالت میں تھیں۔ ان کے میگزینز کے علاوہ 2 عدد مشین پسٹل بھی تھے۔ اس نے رائفلیں نکال کر جوڑنا شروع کر دی۔ میں اس کا ہاتھ بٹانے لگا۔ مہاپارا یہ سب غور سے دیکھ رہی تھی۔ وہ لپک کر ہمارے پاس آئیں۔ کیا بات ہے حسن، کوئی خطرہ ہے کیا؟ تم نے اسلحہ کیوں نکالا؟ احتیاطاً نکال رہے ہیں، اب ہم کوہستانی خطے میں داخل ہو گئے نا، یہاں پر انسانوں سے اور جانوروں سے خطرہ ہو سکتا ہے، بلکہ تم بھی ایک پسٹل رکھ لو۔ نہ بابا، مجھے ان دھماکے والے ہتھیاروں سے ڈر لگتا ہے۔ حسن نے رائفلیں جوڑ کر انہیں سیٹوں کے ساتھ بنے مخصوص خانوں میں رکھ دیا جہاں سے انہیں 1 سیکنڈ میں حاصل کیا جا سکتا تھا۔ مشین پسٹل ہم نے اپنی جیکٹوں میں رکھ لیے تھے۔ موقع پا کر میں نے حسن سے سرگوشی کی، جناب، مہاپارا کو خطرے سے آگاہ نہ کر دیں۔ بیکار ہے، وہ ایمن کو بتا دے گی اور وہ بلا وجہ ہراساں ہوگی۔ حسن کے انکار کے باوجود مہاپارا متفکر نظر آ رہی تھی۔ جب حسن جیپ کا پانی اور آئل چیک کرنے گیا تو وہ جلدی سے میرے پاس آئیں۔ حسن ٹھیک کہہ رہا ہے، کوئی خطرہ نہیں ہے۔ آپ نے تو ابھی سے شک شروع کر دیا۔ میں سادگی سے بولا تو وہ جھینپ گئی۔ فضول مت بولو، میرے سوال کا جواب دو۔ مجھے بھی اتنا ہی معلوم ہے جتنا کہ آپ کو۔ دیکھو، جب حسن اوپر گیا تھا نا تو اس کا رویہ اور تھا، اور واپس آنے کے بعد اور۔ اس نے اوپر سے کیا دیکھا تھا؟ میں نے اتنا غور نہیں کیا، اور وہ تو نیچے دیکھتے رہے تھے۔ تم دونوں نے ایک ہی طرح کے مکار ہو۔ مام، آپ پریشان مت ہو، اگر کوئی خطرہ ہے بھی تو اس سے نمٹنے کے لیے ہم ہیں۔ آپ ہم پر اعتماد کر سکتی ہیں۔ ظاہر ہے اعتماد تو کرتی ہوں، اگر میں گھر پر ہوتی تو بالکل نہ پوچھتی،
مگر اس سفر میں بھی شامل ہوں. مجھے پتہ چلنا چاہیے کہ اگر کوئی ناگہانی آفت آن پڑے تو مجھے کیا کرنا ہوگا. بات تو معقول ہے، لیکن بہتر ہے کہ آپ حسن علی سے بات کریں. انچارج وہی ہیں. مہاپارا مجھے گھورتی ہوئی حسن کی طرف چلی گئی. ایمن نے جیپ کی عقبی نشست سے جھانکا. ماں ناراض ہے؟ اس نے عام لباس کے بجائے ٹراؤزرز اور قمیص کے ساتھ ہلکی پیراشوٹ سے بنی جیکٹ پہن رکھی تھی. سر پر اونی ٹوپی تھی. بلندی کے اثر سے اس کے ہونٹ اور رخسار گلابی سے سرخ ہو گئے تھے. اپنے ابتدائی خوف کے بعد وہ جتنی تیزی سے ہمارے گھر میں ایڈجسٹ ہوئی تھی اس سے اس کے اعصاب کی مضبوطی کا پتہ چلتا تھا. مجھے اس کی صبح والی سورج سے آنکھیں ملانے کی مشق یاد آ گئی. میں نے سورج کی طرف اشارہ کیا. تم اس کو کیوں دیکھ رہی تھی؟ وہ سوچ میں پڑ گئی، جیسے وضاحت کے لیے الفاظ چن رہی ہو. پھر بولی، اس سے اچھا مضبوط ہے. غالباً وہ کہنا چاہتی تھی کہ یہ مشق اسے جسمانی اور ذہنی لحاظ سے بہتر بناتی تھی. وہ اردو سمجھ لیتی تھی، لیکن اپنا مافی الضمیر بیان کرنے میں اسے دشواری پیش آتی تھی. میں نے جیپ کے عقبی حصے سے کولڈ ڈرنک کے ٹن نکالے اور لے جا کر چشمے کے پانی میں ڈال دیے جو برف کی طرح سرد تھا. جب میں نے ٹن باہر نکالے تو پانی نے لمحوں میں میرے ہاتھ یک کر دیے تھے. ایک ٹن میں نے ایمن کو دیا اور دوسرا خود لیا. حسن ہاتھ صاف کرتا واپس آیا. اس نے مجھے خبردار کیا، یہاں کوئی چیز مت پھینکنا کیونکہ یہاں صفائی کرنے والا کوئی نہیں ہے. کچرا اس علاقے کے فطری ماحول کو خراب کرے گا. جو حکم آپ کا. میں نے ٹن خالی کر کے اس تھیلے میں ڈال دیا جو کچرے کے لیے لایا گیا تھا. گارڈز کو بھی سختی سے ہدایت تھی کہ وہ کوئی چیزیں ادھر ادھر نہ پھینکیں. یہ حسن علی کا ایک اور روپ تھا. اس جیسے شخص کو ماحولیات سے اتنی دلچسپی تھی. کھا پی کر اور آرام کر کے ہم 2 بجے دوبارہ روانہ ہوئے. اس بار حسن سے اسکار کر کے ڈرائیونگ میں نے لے لی تھی اور عقب سے مہاپارا مجھے مسلسل احتیاط کی تلقین کر رہی تھی. پلیز مام، مجھے ڈرائیونگ آتی ہے. میں نے تنگ آ کر کہا. بول بول کر اسے پریشان مت کرو. حسن نے بھی کہا تو مہاپارا خاموش ہو گئی. 3 بجے اچانک موسم کے تیور بدل گئے. بادل گھر کر آئے. جب تک ہلکی بارش ہوتی رہی ہم چلتے رہے، مگر جب بارش نے زور پکڑا تو ہمیں رک جانا پڑا. بارش کے ابتدائی قطرے گرد آلود تھے. ان سے ونڈ شیلڈ گندی ہو گئی تھی، لیکن جب بارش تیز ہوئی تو یہ گرد دھل گئی. مجھے تعجب ہوا کہ اس جگہ پر بارش میں اتنی مٹی تھی جبکہ فضا اتنی شفاف تھی کہ گرد کا ایک ذرہ تک نظر نہیں آتا تھا. حسن نے بتایا کہ ہندوکش کے پار سے افغانستان کے میدانوں سے گرد و غبار کے طوفان آتے ہیں. جب تک مانسون نہیں شروع ہوتا پاکستان کے شمالی علاقے میں ان طوفانوں کی وجہ سے بارش ہوتی ہے. بارش تقریباً 1 گھنٹہ جاری رہی. اس دوران میں حسن جیپ سے اتر کر محافظوں والی جیپ کی طرف چلا گیا. اسے عقب سے آنے والوں کی فکر تھی. 2 گارڈز اس نے عقب میں بھیج دیے تھے تاکہ تعاقب کرنے والے بارش کی آڑ میں ہمارے نزدیک آنے کی کوشش کر رہے ہوں تو انہیں روکا جائے. 1 گھنٹے بعد بارش رکی تو وہ واپس آ گئے. پہاڑی علاقے میں بارش کتنی ہی کیوں نہ ہو، پانی منٹوں میں صاف ہو جاتا ہے. البتہ ندی نالوں میں پانی زیادہ زور و شور سے بہنے لگتا ہے. اس بار ڈرائیونگ حسن نے سنبھالی. جیپ چوڑے ٹائرز والی تھی اور 4 ویل ڈرائیو تھی. طاقتور 2500 سی سی کے ڈیزل انجن کی مدد سے 40 درجے زاویے کی چڑھائی بھی آرام سے چڑھ لیتی تھی. پاور اسٹیئرنگ کی وجہ سے جیپ مسلسل قابو میں رہتی تھی. اس کے باوجود یہ علاقہ ایسا تھا کہ بہت تجربے کا ڈرائیور ہی یہاں ڈرائیو کر سکتا تھا، اور میں ابھی ایک ناتجربے کا لڑکا تھا. میں نے اشارے سے حسن سے تعاقب میں آنے والوں کے بارے میں پوچھا. اس نے اشارے سے ہی بتایا کہ وہ اتنا ہی فاصلہ رکھ کر آ رہے ہیں. حالانکہ ہم زیادہ تیز رفتاری سے نہیں چل رہے تھے اور وہ چاہتے تو ہمیں کراس کر سکتے تھے یا نزدیک ہی آ جاتے، مگر انہوں نے ایسی کوئی کوشش نہیں کی تھی. کیا یہ لوگ کسی موقع کی تلاش میں ہیں؟ میں نے جھک کر سرگوشی کی. شاید. ہمیں خاص طور سے رات کے قیام کے وقت بہت ہوشیار رہنا ہوگا. ارد گرد نظر رکھنا. ہم ایسی جگہ رکیں گے جہاں رات کے وقت حملہ آسان نہ ہو. ہم کسی آبادی میں نہیں رک سکتے، وہاں ہم زیادہ محفوظ ہوں گے. یہاں کے لوگ سیاحوں اور سفر کرنے والوں کو آبادی میں ٹھہرنے کی اجازت نہیں دیتے. ہمیں باہر رکنا ہوگا اور حملے کی صورت میں کوئی مدد کے لیے بھی نہیں آئے گا. یعنی ہمیں اپنے بازوؤں پر انحصار کرنا پڑے گا. میں نے گہری سانس لی. 5 بجے کے قریب موسم کے تیور ایک بار پھر خطرناک نظر آنے لگے اور اتفاق سے اسی وقت ہمیں غار نظر آ گیا. میری نظر غار پر پڑی. میں نے حسن کو متوجہ کیا. وہ غار کیسا رہے گا؟ اس نے جیپ روکی اور آگے جانے والے گارڈز کو غار دیکھنے کا حکم دیا. غار راستے سے تقریباً 50 قدم کے فاصلے پر 2 بڑی چٹانوں کے درمیان میں خاصا محفوظ لگ رہا تھا. گارڈز نے اسے اوکے کر کے رپورٹ دی تو حسن نے اسی جگہ پڑاؤ ڈالنے کا فیصلہ کیا. جیپیں غار سے ذرا فاصلے پر اس طرح کھڑی کر دی گئی کہ کسی حملے کی صورت میں وہ آڑ کا کام دے سکیں. غار اندر سے صاف ستھرا اور خاصا وسیع تھا. ایک طرف زمین پر الاؤ کے نشانات تھے اور پاس ہی کچھ خشک لکڑیاں بھی پڑی تھیں، یعنی اس غار کو مسافر رہائش کے لیے استعمال کرتے رہے تھے. پیٹرو میکس لیمپ جلائے، غار کو صاف کیا اور زمین پر سلیپنگ بیگز بچھا دیے گئے.
یہ ایک طرح سے بستر بھی تھے اور اوڑھنے کے لیے کمبل بھی۔ اگر گرمی لگ رہی ہو تو اس کا اوپری حصہ زپ سے کھل جاتا تھا۔ مچھروں اور کیڑوں مکوڑوں سے بچنے کے لیے اس میں جالی لگی تھی۔ ہمارے پاس کل 4 سلیپنگ بیگز تھے۔ رات کو الاؤ سلگانے کے لیے حسن نے ایک گارڈ کو لکڑیاں کاٹ کر لانے پہ مامور کیا۔ یہاں ارد گرد پانی نظر نہیں آ رہا تھا، لیکن ہمارے پاس کینس میں خاصا پانی تھا۔ میں جا کر لکڑی لانے والے محافظ کی مدد کرنے لگا۔ وہ تیز پھل والی کلہاڑی سے ارد گرد کی خشک جھاڑیاں اور درختوں کی شاخیں کاٹ رہا تھا۔ ہم نے 15-20 منٹ میں اتنی لکڑی جمع کر لی کہ آرام سے 2 الاؤ سلگا سکتے تھے۔ آسمان پر تاریک بادلوں کی وجہ سے سورج غروب ہونے سے پہلے اندھیرا چھا گیا تھا۔ دوپہر کا کھایا پیا سب ہضم ہو گیا اور اب شدت سے بھوک لگ رہی تھی۔ سارے انتظامات کر کے اور الاؤ جلا کر 7 بجے ہم نے کھانا کھا لیا۔ کافی کا مگ لے کر میں محافظوں کے پاس آن بیٹھا۔ وہ اپنی زبان میں گپ شپ کر رہے تھے۔ ان کا کھانا پینا اور رات گزارنے کا انتظام ان کے ساتھ تھا۔ ایک محافظ اس وقت بھی نگرانی کر رہا تھا۔ انہوں نے بارش کے خطرے کی وجہ سے خیمہ لگا لیا تھا اور برساتیاں نکالنی تھیں۔ ان میں سے 2 ساری رات جاگتے اور 2 سوتے۔ ان کا اپنا طریقہ کار تھا۔ نیند ذرا دیر سے ہی صحیح مگر آ گئی تھی۔ نہ جانے کس وقت رات کو مجھے احساس ہوا جیسے کوئی آواز دے رہا ہے۔ پھر کسی نے مجھے جھنجھوڑ کر اٹھایا۔ ایک ہاتھ میرے منہ پر جم گیا تھا۔